अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम सुहेल अब्बास है और आप देख रहे हैं लर्न विद सुहेल ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज हम एक नए करंट अफेयर के साथ, जो कि डोमेस्टिक है, उसके साथ हाजिर हुए हैं। आज हम जो देखेंगे वो ये है कि न्यू चीफ जो कि पाकिस्तान के अंदर चेंज हुए हैं, नए चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ अपॉइंट हुए हैं, जिनके ऊपर पिछले तकरीबन हम 1.5 से 2 मंथ से काफ़ी एक डिबेट चल रही थी, बड़ी हॉट डिबेट चल रही थी। और मुल्क के अंदर काफ़ी एक अनसर्टन सी सिचुएशन थी। After all, this 22 grade officer appointment has made the country much एक जो वर्स्ट सिचुएशन में हम काफ़ी गए हैं। और हमारी पॉलिटिक्स, हमारी इकोनॉमी, हमारी सोसाइटी, हमारी जुडिशरी, मीन के इस एक अपॉइंटमेंट ने ओवरऑल फ्रॉम एन इंडिविजुअल टू सोसाइटी टू नेशन एंड टू द ग्लोबल वर्ल्ड एवरी चीज को ना कुछ टू सम एक्सपेक्ट ये ना एक इम्पैक्ट किया है। तो देखते हैं जी, नई जो अपॉइंटमेंट्स हुई हैं उनमें इन मोस्ट कंट्रीज अगर हम देखें तो जो अपॉइंटमेंट ऑफ न्यू आर्मी चीफ डज नॉट वांट पार्टिकुलर मीडिया और पब्लिक अटेंशन, मतलब कि इतनी ज़्यादा उनके ऊपर पब्लिक की जो पार्टिकुलर मीडिया के ऊपर या अटेंशन इतनी ज़्यादा नहीं होती। Like in Pakistan, the situation is somewhat different, and this time around, the uncertainty, conjectures, rumors, and doubts rose to a whole level as November appointments became the site of intense contention and unfortunate politicking. अगर देखें तो आपने अपने जो अगर पिछले 3 से 4 दिन की आप हेडलाइंस भी देख लें या ओवरऑल जो थंबनेल्स हैं जियो न्यूज़ के, तो उन्होंने आप देखा होगा कि 48 आवर्स, अगले 48 घंटे बहुत अहम है, अगले 24 घंटे बहुत अहम है, अगले 2-3 दिन बड़े अहम हैं, और यहाँ पर इस टाइम ये अपॉइंटमेंट होगी, ये करेंगे, वो करेंगे। मतलब कि एक ना सिर्फ इसी डिबेट के ऊपर घूम रहे थे ओवरऑल। वो लंदन गए हैं, वहाँ जाके डिस्कस हुआ, नवाज शरीफ ने ये बताया, शहबाज शरीफ ने ये कहा, इमरान खान साहब ये कहना चाह रहे हैं, धरने इस वजह से हैं। तो ये जो सारे र्यूमर्स थे बेसिकली, या सदर साहब ये कर देंगे, और मतलब कि ना एक अजीब सी एक कॉन्स्पायरेसीज थ्योरीज टाइप्स जनरेट हो रही थी ओवरऑल। फेक न्यूज़ का भी इरा है, वी आर लिविंग इन एन इरा ऑफ इंफॉर्मेशन। तो यहाँ पर फेक न्यूज़ का ओवरऑल सस्पेंस का बहुत ज़्यादा एक रोल रहा है, और हर बंदे को एक अजीब सी सिचुएशन के अंदर इन्होंने मुब्तला करके रखा हुआ था। But ultimately, General Asim Munir has been appointed as new army chief, and Lieutenant General Syed Shamshad Mirza Saab as chairman of Joint Chief of Staff Committee. इन दोनों नामों को याद कर लें, बल्कि अब तो याद हो भी गए होंगे, ये लाजमी आएंगे आपके जो एमसीक्यूज होंगे फर्दर, कोई भी होता है। और इनकी जो पोजीशंस हैं, मतलब कि ये कौन से आर्मी चीफ हैं, ये शायद 15th हैं या जो भी हैं। ये बार इनको ना आपने याद रख लेना है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नंबर कौन सा है, और जनरल साहिर शमशेद मिर्जा साहब का जो नंबर है वो कौन सा है। After a nail-biting few days of all manner of speculation, the final transition proved to be the less competitive than was feared. तो ये हमारे जी नए आर्मी चीफ हैं। आफ्टर इनसे पहले जो थे, ये बलोच रेजिमेंट से थे, जनरल कमर जावेद बाजवा। ये शायद सिंध से हैं, लेकिन कंफर्म आप कर लीजिएगा एक बार। और ये जनरल साहिर शमशेद मिर्जा साहब। तो अगर देखा जाए तो ओवरऑल पीटीआई लीडरशिप का एक बहुत ही अच्छा डिसीजन था कि उन्होंने कोई इशू नहीं क्रिएट किया। जो नए आर्मी चीफ की सिलेक्शन थी, अगर फॉर एग्जांपल वो करते भी थे तो सिर्फ कुछ दिन ही और इंतज़ार करना पड़ना था, अदरवाइज वो जो एक होना था वो अल्टीमेटली गवर्नमेंट का डिसीजन ही इम्प्लीमेंट होना था। बिकॉज आफ्टर द 18th अमेंडमेंट जो सदर की पावर्स हैं वो काफ़ी कम हो गई हैं ओवरऑल, और वो सिर्फ एक सेरेमोनियल हेड है। अगर फॉर एग्जांपल वो वीटो कर देता, वीटो तो खैर उसके पास पावर ही नहीं है, अगर फॉर एग्जांपल वो रिजेक्ट कर भी देता तो 5-10 दिन के अंदर अंदर इसे दोबारा वो भेज के इसको अप्रूव कर देना था उन्होंने। तो इट वाज कंसीडर्ड एज दैट कि इमरान खान का साहब का जो एक लॉन्ग मार्च था, जिसने ओवरऑल पाकिस्तान की पॉलिटिक्स को, सोसाइटी को काफ़ी एक नुकसान पहुंचा रहे हैं। अगर एक इकोनॉमिक टर्म्स में देखा जाए, सोशल टर्म्स में देखा जाए, पता नहीं कितने लोग मुश्किल का शिकार हैं। एंड टू सम एक्सटेंट कि ये होने भी चाहिए, बिकॉज गवर्नमेंट को ऊपर एक चेक रहता है, प्रेशर रहता है कि वी हैव टू परफॉर्म सम सॉर्ट ऑफ थिंग, ताकि हमारी जो एक पॉलिटिक्स है वो बची रहे।
تو ہونے بھی چاہیے اور نہیں بھی ہونے چاہیے، تو ان کے اوپر ایک فردر ڈیبیٹ ہے وہ انشاءاللہ ہم نے ویسے لانگ مارچ والی جو ویڈیوز ہیں وہ بنائی ہوئی ہیں، اگر آپ نے نہیں دیکھی تو آپ دیکھ سکتے ہیں، اس کے اندر کافی ڈیٹیل کے اندر اس کے اوپر ڈسکس کیا ہوا ہے۔ تو یہ ایک آبجیکٹو، ایک اٹ از مین اسٹریمڈ ان انٹرنیشنل میڈیا اور نیشنل میڈیا کہ جو پاکستان کے اندر لانگ مارچ پولیٹکس جو عمران خان صاحب کی طرف جاری تھی، وہ بیسیکلی ایک پریشر ٹیکٹک تھا فار دا اپوائنٹمنٹ آف چیف آف آرمی اسٹاف، تو وہ بھی اب کچھ کم ہوتا ہوا نظر آئے گا۔ تو اگر دیکھا جائے تو اس کے جو امپیکٹس کیا ہوئے ہیں اپوائنٹمنٹ کی، اگر یہ جس طرح ڈیلے ہوئی ہے اس میں اب دیکھ رہے ہیں کہ ہماری جو ڈیموکریٹک سٹرکچر ہے اس کو کافی نقصان پہنچ رہا ہے، اکانومک کرائسس آر آن دا رائز، کیسے ہمیں بہت سی ایسی انڈیپینڈنٹ ایجنسیز ہیں جنہوں نے ہمیں ایک اکانومک ڈیفالٹر ڈکلیئر آلموسٹ کرنا سٹارٹ کر دیا ہے، پولیٹیکل انسٹیبلٹی ڈیمیجنگ دا امیج آف کنٹری تھرو آؤٹ دا ورلڈ۔ اس کے بعد اگر ایکسٹرنل دیکھیں تو بہت ہی امپورٹنٹ وزٹس جو ہیں وہ کافی یا ڈیلے ہو رہے ہیں یا کینسل ہو رہے ہیں، جس طرح سعودی عرب کے محمد بن سلمان نے آنا تھا اور انہوں نے کرنا تھا۔ آپ یہ دیکھ لیں کہ ہمیں ایٹ لیسٹ اگر میں ان مائی پرسنل اوپینین کہ ہمیں 10 سے 15 یا 20 بلین ڈالر کا نقصان ہوا ہے اگر وہ ہمارے ملک نہیں آئے تو۔ کیسے؟ وہ جو لاسٹ وزٹ ان کا تھا 2019 کے اندر شاید یہ ہوا تھا، اور اس ٹائم انہوں نے 20 بلین ڈالرز کی انویسٹمنٹ کا وہ کہا تھا۔ جب بھی بڑے بڑے لیڈرز کسی بھی کنٹری کے اندر جاتے ہیں تو وہاں جا کے انویسٹمنٹ کرنے کی بات کرتے ہیں، تو پاکستان کے اندر بھی یہ ہونا تھا اگر وہ آ جاتے تو۔ نیکسٹ اگر دیکھیں ڈپلومیسی بہت ہرٹ ہو رہی ہے ہماری، اوور آل سچویشنز کافی خراب ہو رہی ہیں۔ جو اس سارے سنیریو کے اندر ایک رے آف ہوپ ہے وہ یہ ہے کہ الحمدللہ ثم الحمدللہ وداؤٹ اینی انسٹیبلٹی اور ڈیوائڈ یہ جو مسئلہ تھا یہ حل ہو گیا اور اس کے اندر فردر کوئی ایشو کریٹ نہیں کیا گیا۔ اگر فردر دیکھیں اب کیا کرنا ہے، اب مطلب کہ وہ جو ایک میجر اپوائنٹمنٹ تھی وہ ہو گئی نا، اب فردر کیا کرنا چاہیے؟ ڈیموکریٹک سسٹم شوڈ بی ریڈ لائن فار آل پولیٹیکل پارٹیز، مطلب کہ آپ نے ڈیموکریسی کو پریویل کرنا ہے، آپ نے زیادہ سے زیادہ کوشش کرنی ہے کہ ملک کے اندر ڈیموکریسی رہے، آپ نے میرٹ کے اوپر سارا کچھ کرنا ہے اوور آل۔ اگر آپ ملک کو اسٹیبل کرنا چاہتے ہیں تو perhaps both governments and opposition have learned that in politics, some sense of order and willingness to follow constitutional norms is necessary۔ اگر آپ starting سے ہی from the day one constitution کو follow کرتے تو آج آپ کو اتنا زیادہ محنتیں نہ کرنی پڑتی کہ آپ فلاں سے ڈیل کر رہے ہیں، آپ فلاں سے ڈیل کر رہے ہیں، آپ آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ اتنے مسائل کا شکار ہیں۔ تو اگر آپ نے شروع سے ہی ایک جو نارم سیٹ کر دی ہوتی کانسٹیٹیوشن کی کہ اس کو آپ نے فالو کرنا ہے، تو آپ کو آج کے یہ جو دن ہے آپ دیکھ رہے ہیں یا نہ دیکھنا پڑتے۔ تو اب جو جب ساری سچویشنز ٹھیک ہو گئی ہیں تو ساری اسٹیٹ کی پولیٹیکل پارٹیز اور اسٹیٹ انسٹیٹیوشنز should have to play their constitutional roles and chalk out a new way forward۔ ایک چارٹر آف ڈیموکریسی is need of the hour، ٹھیک ہے، اور اس ایگری ٹو اسٹاپ ٹرائنگ پولیٹیسائزیشن آف پولیٹیکل انسٹیٹیوشن، اور اس کے علاوہ جتنے بھی آپ اکانومی کے اوپر اگر گیم کر رہے ہیں تو آپ اس سب کو چھوڑ کے جسٹ اب یو ہیو ٹو فوکس آن یور نیشنل پولیٹکس۔ آپ نے اوور آل ڈیموکریسی کو پریویل کرنا ہے، آپ نے اکانومی کو بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہے، آپ نے وہ جو سوسائٹی کو بہتر کرنے کی کوشش کرنی ہے، آپ نے سوشل کانٹریکٹ کو زیادہ سے زیادہ اسٹرینتھن کریں۔ آپ کی وہ جو ملک کے اندر ایک انسرٹینٹی کی فضا چھائی ہوئی ہے کہ پاکستان از گوئنگ ڈاؤن ٹو ڈرین، اس کو ختم کرنے کی کوشش کریں، ٹھیک ہے۔ تو if elections are the demand, talk to each other instead of asking for intervention from the establishment۔ If an institution is claiming neutrality, welcome it۔ If democracy is really what political parties intend to uphold, then do it without being propped up by political forces۔ The new chief takes over our country badly in need of healing۔ مطلب کہ ہماری اب جو سچویشن ہے اس کے اندر ہم نے آرمی کو انوالو نہیں کرنا۔ آپ آؤٹ گوئنگ جو آرمی چیف ہیں جنرل باجوہ صاحب، انہوں نے کلیئرلی کہا ہے کہ اٹ از ناؤ آن دا انسٹیٹیوشن ٹو انشور دس از upheld as policy کہ the military will not play any political role now، ٹھیک ہے۔ تو جو انسٹیٹیوشن ہے اس کو بھی چاہیے کہ وہ اس کو فالو کرے،
اور جو سول ہیں، جو اوور آل سیولین لیڈرشپ ہے، اس کو بھی چاہیے کہ وہ ہر چھوٹی چھوٹی بات کے اوپر آرمی کے پاس نہ پہنچ جائے اور ان کو نہ بلائے اور ان کو یہ نہ کہے کہ ہمارے یہ مسائل حل کریں. ٹھیک ہے. تو ود دیس ورڈ جی آئی ووڈ لائک ٹو تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو. ہوپ فلی آپ کو کافی یہ سمجھ آیا ہوگا. اگر کسی چیز کی کوئی کنفیوژن ہو تو یو کین ٹیکسٹ می. ہوپ فلی آئی ول بی ہیلپنگ یو. ود دیس ورڈ جی تھینک یو. اللہ حافظ.